ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه الآدون ولا يعدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الحمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا عجل ممدود ولا وقت معدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان عرضه أول الدين معرفته ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا مولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين المظلومين الذين قال الله تبارك وتعالى في شأنهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ورحمة الله على محبيهم ومواليهم وشيعتهم أجمعين ولعنة الدائمة على أعدائهم ملعونين أما بعد فقد قال الإمام عليه السلام أعطينا العلم والحلم والفصاحة والسماحة والشجاعة والمحبة في قلوب المؤمنين بر محمد وآل محمد صلوات خطبے سید سجاد وارث عزاداری مبلغ کربلا امام عصر یزید وقت اور فرعون زمانہ کے سامنے رب کی معرفت اور آل محمد کی عظمت کا خطبہ پیش کر رہے ہیں جہاں رات کو باس چھوڑی تھی اس خطبے میں معرفت الہی خدا شناسی حقیقت شناسی کا درس بھی ہے اور عظمت و فضیلت و مقام اہل بیت کا بیان بھی ہے بغیر کسی مقدمے کے اپنے اس لفظ کی طرف آتا ہوں جہاں جناب امام فرماتے اعطینا رب نے ہمیں عطا فرمایا ہے اب یہ لفظ سے رب اس لفظ اعطی کے ساتھ کہیں نہیں ہے آپ حضرات نے اگر توجہ کی ہو تو ہم اس لفظ کو سمجھانے کے لیے اس بحث کو سمجھانے کے لیے میں اس کا ترجمہ یوں کر رہا ہوں کہ اعطینا ہمیں عطا کیا گیا ہے اب یہاں لفظ رب نہیں ہے ہم ترجمہ اس سمجھانے کے لیے کہ یہ عطا کرنے والا کون ہے عربی گرامر کو اگر آپ دیکھیں تو عربی گرامر میں ورب دو قسم کے ہوتے ہیں فعل معلوم ہوتا ہے اور فعل مجہول ہوتا ہے فعل معلوم وہ ہوتا ہے کہ جس کے کرنے والا ظاہر ہو فعل مجہول وہ ہوتا ہے کہ جس کے کرنے والا پوشیدہ ہوتا ہے ظاہر نہیں ہوتا اب یہاں لفظ اعطینا یہ فعل مجہول ہے یہاں ہمیں عطا کیا گیا ہمیں عطا تو کیا گیا لیکن عطا کرنے والے کا تذکرہ فاعل کا تذکرہ یہاں نہیں ہے اور اگر آپ قرآن مجید میں اسی قسم کے الفاظ کو دیکھیں تو بعین ہی یہی حروف ہیں فقط اعراب کا فرق ہے وہاں لفظ
اعطینا استعمال ہوا ہے یہاں دیکھیے لفظ استعمال ہے اعطینا رب نے ہمیں عطا کیا ہے یا ہمیں عطا کیا گیا ہے یہ فعل مجہول ہے ایک فعل معلوم قرآن مجید نے استعمال کیا وہاں بھی لفظ یہی ہے اعطا انا اعطیناک اگر آپ آرام سے بیٹھ کے دیکھیے گے تو حروف وہی ہیں حمزہ ہے عین ہے توے ہے یہ ہے نون ہے الف ہے انا اعطیناک الکوثر یہاں فرمایا اوتینا جناب امام فرماتے ہیں ہمیں عطا کیا گیا ہے وہاں رب فرماتا اعطینا کا ہم نے آپ کو عطا کیا ہے ذرا ان دونوں لفظوں کو سمجھیے اب یہاں فعل مجہول ہے کہ ہمیں عطا کیا گیا ہے وہاں فاعل کون ہے اعطینا عربی حوالے سے یہ نا جو ضمیر ہے یہ ضمیر رب کی طرف پلٹ کے آتی ہے گویا رب کہہ رہے ہم نے عطا کیا ہے مفعول کون ہے کا پیغمبر ہم نے آپ کو عطا کیا گیا ہے اب یہاں فعل مجہول ہے اوتینا ہمیں عطا کیا گیا ہے اب بس بحث ہماری یہی ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ سید سجاد اتنے بڑے ماحول میں اور اتنے بڑے فرعون کے سامنے آپ خطبہ دے رہے ہیں اس لفظ اوتینا میں آپ فرمانا کیا چاہتے ہیں جناب امام یہی کہیں کہ دیکھو یہ عطیات جو اتنے عظیم ہیں کہیں علم ہے کہیں حلم ہے کہیں فصاحت ہے کہیں سماعت ہے کہیں شجاعت ہے اور کہیں مومنوں کے دلوں کی محبت ہے ذرا سوچو تو صحیح ان عظیم عطایا کو عطا کر کرنے والا ہے کون اب اسی ہے کون کی پہچان ہے صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد اس کون کو پہچاننا ہے اور تقاضا زمانے کا فطرت کا اس دور میں عام بھی جس ماحول میں ہم رہ رہے ہیں کسی کو اگر تھوڑی سی کوئی چیز دی جاتی ہے تو وہ کم از کم تھینک یو کہے گا اور ہمیں بھی اس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے ایک کمزوری جو ہمارے ہاں ہے ہم کسی اور سے کوئی چیز ہمیں ملے گی تو ہم تھینک یو کہیں گے لیکن اپنے کسی قریبی سے ملے گی تو ہم تھینک یو کرنا جو ہے وہ گوارا نہیں ہوتا خاص کر جو ہے وہ ہم انڈیا پاکستان کے ماحول اور کلچر کے حوالے سے اگر صاحب کوئی چیز دیں گے زوجہ کو تو ان کی خواہش یہ ہوگی کہ ہم محترمہ ہمیں 10 دفعہ شکریہ کہیں لیکن اگر ادھر سے سارا دن خدمت ہوتی رہے گی تو ایک جملے میں بھی یہ توفیق نہیں ہوگی کہ ہم کہیں کہ جناب شکریہ آپ نے یہ سارا کچھ کیا ہے بالخصوص اگر کسی گھر میں مہمان آ جائیں ہاں تو سارا دن کون ان مہمانوں میں مصروف رہتا ہے کھانا ہے پکانا ہے صفائی ہے دینا ہے یہ کون ہوگا یہ خاتون خانہ ہوگی اور احسان مہمان پہ کس کا ہوگا شوہر محترم کا اب نہ شوہر محترم تھینک یو کہیں گے اور نہ ہی مہمان گرامی جو ہیں وہ تھینک یو کہیں گے کہ جنہوں نے سارا وقت دیا ہے تھینک یو تو بہرحال اس کو کم از کم اس ماحول میں یہ سیکھ لینا چاہیے کہ جو بھی احسان کرے چھوٹا ہو بڑا ہو بچہ ہو گھر کا ہو تو یہ تھینک یو کہہ لینی چاہیے یہ رب کی ذات نے بھی یہ کہا ہے کہ اگر آپ کو کوئی چیز عطا کی جاتی ہے تو آپ اس کے لیے شکریہ ادا کرو اگر آپ شکریہ ادا کرو تو جو بندوں کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا وہ رب کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد اب فطرت انسان یہ ہے کہ اگر کہیں کچھ دیا جاتا ہے تو وہ شکریہ ایک صاحب عقل و صاحب فہم آدمی ضرور شکریہ ادا کرتا ہے اب ہمیں اس اوتینا میں دیکھنا ہے کہ وہ دینے والا کون ہے امام فرماتے اوتینا ہمیں دیا گیا ہے اب ہم اس لفظ اوتینا کے اندر سے ہی تلاش کرتے ہیں ہمیں دیا گیا ہے اب دینے والا کون ہے اب اگر کوئی چیز اس گھرانے کو ملتی ہے تو اس لفظ شکریہ کو ذہن میں رکھیے گا کوئی چیز اس گھرانے کو ملتی ہے تو آپ دیکھیں جب ان کو ملتی ہے تو یہ شکریہ کس کا کرتے ہیں جب ان کو علم ملتا ہے تو یہ سر سجدے میں رکھتے ہیں جب ان کو علم ملتا ہے تو یہ سجدہ گزار ہو جاتے ہیں جو بھی چیز ان کو ملتی رہتی ہے وہ سجدہ کرتے ہیں اب توجہ کر کے سنیے سجدہ کس کا کر رہے ہیں سبحان ربی الاعلی وبحمدہ جس کا سجدہ کر رہے ہیں وہ ہوئی ہے جس نے ان کو عطا کیا ہے صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد لہذا عطیہ کا ایک پہچان کا طریقہ یہ ہے کہ دیکھیے شکریہ کس کا ہو رہا ہے اور دوسرا
جو دیتا ہے اگر کبھی وہ کہے کہ مجھے بھی دے دو یا اگر وہ کہے کہ کہیں خرچ کر دو. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ہمارے پاس ہے ہم اس کو اپنا سمجھتے ہیں یا اس دینے والے کا سمجھتے ہیں. اگر ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ دینے والا کوئی ہے اور یہ ہمارے پاس امانت ہے تو یہ خرچ کرنے میں بڑی آسانی ہوگی. اب ہمیں دیکھنا ہے کہ آل محمد اس عقیدے پہ اور اس بلندی پہ کہاں کھڑے ہیں. اوتینا اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے, اس لیے اگر دیکھنا ہے کہ جب بھی رب نے ان کو کہا خرچ کرو کس انداز میں وہ خرچ کرتے ہیں, جب وہ خرچ کرتے ہوئے نظر آئیں تو دیکھیے جس کے لیے خرچ کرتے ہیں وہی ہے دینے والا. اب کہاں کا ان کا خرچ, انشاءاللہ تذکرہ ہوتا رہے گا. کیا انہوں نے بچا کے رکھا, سب کچھ خرچ کر دیا. لہذا خود شکریہ کے ذریعے سے اور خرچ کرنے کے ذریعے سے اللہ کی ذات کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور اللہ کی ذات کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. یہ خود خرچ بتلاتا ہے کہ یہ اعلان کر رہے ہیں اوتینا, جو کچھ ہمارے پاس ہے جو کچھ دیا گیا ہے اس دینے والی ذات کا نام ہے اللہ. صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد. اب اگلا مرحلہ, اس ذات نے ان کو دیا ہے. اب اگر اس ذات نے ان کو دیا ہے اور ہمیں بھی کچھ چاہیے تو ہم کیا کریں؟ ہم یہی کہیں پروردگار ہمیں بھی دے, اور یہ ایک سلسلہ آج کل چل رہا ہے ہمیں بھی دے. اب یہ خصوصیت کے ساتھ جناب امام نے جب فرمایا او اتینا, اس نے ہمیں دیا ہے, اب اگر ہمیں چاہیے تو ہم کہاں جائیں؟ وہ کریم وہ ہے جو ان کو دیتا ہے وہ ہمیں بھی دیتا ہے, لیکن کیا کریں وہ قیدیں لگا کے دیتا ہے. خود ہمارا جو موضوع ہے اس میں اوتینا میں معرفت پروردگار, اگر ہم معرفت پروردگار حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس کی پہچان کرنا چاہتے ہیں کہ وہ کون ہے, اب جائیں خود اس سے پوچھیں پروردگار تو بتلا تو کون ہے. پروردگار سے جب پوچھتے ہیں تو کون ہے, سورہ توحید اکثر آپ سن چکے ہوں گے. سورہ توحید کا شان نزول کیا ہے کہ کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کا اللہ کون ہے, تعارف کرائیے. اللہ کی ذات نے ڈائریکٹ تعارف نہیں کرایا, اس تعارف سے پہلے بھی کہا کل میرا تعارف اور میری معرفت پوچھتے ہیں تو میری طرف سے کہے. پروردگار خود ان کو کہہ دیتا, فرمایا میں اس کے لیے بھی واسطہ سامنے رکھ رہا ہوں کہ میرا محبوب میری توحید اور میری معرفت میری پہچان بھی اگر تجھے کرانی ہے تو تو وسیلہ بنے گا, تیرے ذریعے سے یہ مجھے پہچانیں گے. قل ہو اللہ احد. اس لیے ہم جو یہ جملہ اکثر آیت سنتے پڑھتے رہتے ہیں, اگر رب سے کچھ لینا ہے تو وابتغوا الیہ الوسیلہ, ہم جب اس آیت کو پڑھتے ہیں وابتغوا الیہ الوسیلہ, اللہ کی ذات تک کسی وسیلے کو چاہو اور تلاش کرو. ہم اکثر یہ چاہتے ہیں کہ ہم اگر کوئی چیز دنیا کی مانگنی ہو تو اس میں ہم وسیلہ, پروردگار ہمیں یہ دے اور ہمیں وہ دے اور ان کے وسیلے سے دے. لیکن سب سے بڑا عطیہ کیا ہے؟ سب سے بڑا عطیہ خود اس کی معرفت ہے. اب اگر ہمیں روٹی مانگنی ہو, پانی مانگنا ہو, دنیا کی کوئی چیز مانگنی ہو تو وسیلہ بناتے ہیں, لیکن اگر خدا مانگنا ہو تو وسیلہ ضروری ہے. ذہن میں رکھیے گا یہ وابتغوا الیہ الوسیلہ, پہلے خود اگر خدا تک پہنچنا ہے تو خدا تک پہنچنے کے لیے بھی وسیلہ چاہیے. اور اس وسیلے کو یوں اعلان کر رہے ہیں سید سجاد, رب نے ہمیں عطا کیا ہے. اب جس نے رب کی معرفت حاصل کرنی ہے, علم و حلم سیکھنا ہے اور اس کے ذریعے سے رب کی پہچان کرنی ہے تو وہ بھی ہمارے دروازے سے آئے, ہم وسیلہ بن کے اس کو خدا تک پہنچائیں گے. اور یہ اعلان ہے آئمہ معصومین علیہ السلام کا, بلکہ رب کریم نے خود بھی فرمایا ہے. سورہ بقرہ کی آیات ہیں. اچھا یہ نہیں ہے کہ آپ دروازوں کی پچھلی طرف سے آؤ. وَعَتُ الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا, گھروں میں آؤ تو دروازوں سے آؤ. وَعَتُ الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا, اب یہ تفصیل اپنی جگہ پہ کہ کس لیے آؤ, کس گھر میں آؤ, گھر سے مراد کیا ہے. وَعَتُ الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا, گھروں میں آؤ تو دروازوں سے آؤ. پروردگار گھروں میں آئیں تو دروازے سے آئیں, وہ دروازے بھی تو بتا,
ذات جلیل کہے گی یہی میرے بندے جن کو میں نے امام بنا کے تیرے طرف بھیجے ہیں تاکہ وہ تجھے میری طرف بلا کے لے آئیں انہی کی آوازوں کو سن تجھے سنائی دے گا جناب امیر المومنین نہج البلاغہ کے خطبہ نمبر 152 میں ارشاد فرماتے ہیں نحن الشعار والاصحاب والخزنۃ والابواب سنو ہم قریبی ترین افراد ہیں رسول کے ہم رسول کے صحابی ہیں ہم اللہ کے علم اور اللہ کے عظمت کے ایک خزانے ہیں وَنَحْنُ الْأَبْوَابُ اور اللہ تک پہنچنے کے لیے ہم باب و در ہیں یہ خطبہ نمبر 152 ذرا دیکھیں وَعْتُ الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا اللہ کی طرف آؤ اللہ خود فرماتا ہے دروازوں سے اب اگر دروازے پہچاننے کے دروازے کون ہیں نہج البلاغہ کے خطبہ میں امیر فرماتے ہیں ہم دروازے ہیں نَحْنُ الْأَبْوَابُ ہم دروازے ہیں اور جملہ اگلا جناب امیر نے بڑا سخت کہا کہ یہ حکم یہی ہے کہ وَعْتُ الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا اگر کوئی اس دروازے سے ہٹ کے آتا ہے تو اس کو قَالَ لَهُ سَارِ کا دروازے سے ہٹ کے جو آتا ہے اس کو چور کہا جائے گا اب یہاں سب سے بڑی چیز کیا ہے جس کے حصول کے لیے رب کے پاس آنا ہے وہ معرفت پروردگار ہے لہذا یہی عرض کروں گا کہ اگر معرفت الہی حاصل کرنی ہے تو ان خطبات آل محمد کے ذریعے سے تعلیمات آل محمد کے ذریعے سے اوتینا جیسے اس عظیم مفہوم کے ذریعے سے ہمیں خدا ملے گا اور یہ خود جناب سید سجاد نے صحیفہ سجادیہ کی دعا نمبر 47 میں رب کے ساتھ باتیں کرتے کرتے ذرا اس دعا کو پڑھیے گا میں پچھلے جناب امام حسن مجتبیٰ کی شہادت پہ بھی حوالہ دے چکا ہوں وہاں بھی کچھ فضائل جناب امام عرض کیے تھے اس خطبے دعا کے حوالے سے دعا نمبر 47 دعا عرفہ جناب سید سجاد فرماتے ہیں اللہم صل علی الذین پروردگار تو رحمت نازل فرما ان پر اور پھر آل محمد کا تعارف کرایا کن پر وہاں فرمایا الذین جعلتہم الوسیلۃ الیک پروردگار ان پر رحمت نازل فرما جن کو تو نے اپنی ذات تک پہنچنے کے لیے وسیلہ بنایا ہے جعلتہم الوسیلۃ الیک وہ وسیلہ ہیں تیری ذات تک پہنچنے کا والمسلک الی جنتک اور تیری جنت تک پہنچنے کی راہ ہیں اور آگے جو ملائک فرماتے ہیں امام وصلت حبلہ بحبلک یہ وہ گھرانہ ہے یا یہ وہ امام ہے جن کی رسی کو تیری ذات نے اپنی رسی اور حبل کے ساتھ ملا دیا ہے لہذا اگر رب تک پہنچنا ہے تو اس دعا میں امام فرماتے ہیں وجعلتہم الوسیلۃ الیک یہ تیری ذات ہے جس نے اپنی ذات تک پہنچنے کے لیے ان کو وسیلہ بنا دیا ہے اب یہ دربار شام میں گویا امام یہی تو اعلان کر رہے ہیں کہ دیکھو وسیلہ کون ہیں اگر خدا تک پہنچنا ہے تو یہ ہیں وسیلہ جو خود بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم ہیں وسیلہ لہذا دربار یزید میں امام کی تعلیمات کا ایک مین حصہ کیا ہے وہ یہی حصہ ہے کہ آؤ خدا کو پالو اور جو خدا کو پالے گا تو پھر کائنات کی ہر چیز اس کے سامنے ہیچ ہوگی اور میں نے رات کو بھی عرض کیا تھا کہ جب خدا کو پا لینے کا درجہ طے کرنا ہے اور پہچاننا ہے تو اس بندے کے اطمینان کو دیکھو کہ خدا کی معرفت اس کو کتنی حاصل ہے جتنا وہ اطمینان سے کھڑا ہوگا اتنا سمجھ لو اس کو معرفت خدا زیادہ ہے اب جناب ابراہیم کے قصے دیکھو جناب موسیٰ کے قصے دیکھو یہ سارے قصے کیا کہتے ہیں یہ واقعات انبیاء کے جو رب نے قرآن مجید میں نقل کر دی ہیں حقیقت میں یہی ہے کہ اللہ کی ذات فرماتی ہے تم میرے ہو جاؤ اب اگر اکیلا ابراہیم کھڑا ہوگا تو بھی وہ مطمئن ہوگا اگر موسیٰ ہارون کے ساتھ دو کھڑے ہوں گے تو بھی مطمئن ہوں گے اور میں یہی کہتا ہوں جناب سید سجاد دربار یزید میں کھڑے ہیں بڑے مشکل حالات میں کھڑے ہیں لیکن مطمئن کھڑے ہیں یہ اطمینان بتلاتا ہے کہ ان کا تعلق کسی عظیم ہستی کے ساتھ ہے صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد اور یہ خدا تک پہنچنے کی راہ ایک آیت جناب پیغمبر اکرم کو ارشاد ہوتا ہے اور اکثر ہماری مجالس میں اس حصے کو اس آیت کو پڑھا جاتا ہے دعا کے موضوع سے اِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب اُجِيبُ دَعْوَتَ الدَّاعِ اِذَا دَعَان فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ میرا محبوب میرے بندے میرے متعلق اگر آپ سے پوچھیں
عجب لفظ ہے کہ یہ واسطہ کیسے بنتے ہیں, یہ پہچان کا ذریعہ کیسے بنتے ہیں. اِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي, جب میرے بندے آپ سے پوچھیں, پروردگار بندے تیرے پوچھیں مجھ سے, فرمایا اس لیے تو تجھے بھیجا ہے کہ آپ بشیر ہیں, نذیر ہیں, داعیاً الی اللہ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِیرًا, آپ کو بھیجا ہی ہے کہ میری اجازت سے آپ میرے بندوں کو میری طرف پکار کے لے آؤ. اور یہی کہا تھا جناب امیر المومنین نے نہج البلاغہ کے خطبہ نمبر 150 میں یہی فرمایا ہے کہ ائمہ کون ہے, انما الائمت قوام اللہ علی خلقہ و عرفاؤہ علی عباد, اللہ کے یہ منتخب شدہ یہ امام کون ہے جن کو اللہ نے امام بنایا ہے, انما الائمت قوام اللہ, اللہ کی طرف سے اللہ کی مخلوق پر بنائے ہوئے حکمران ہیں, و عرفاؤہ علی عباد, اور اللہ کے بندوں کو اللہ کی پہچان کرانے والے ہیں یہ امام. یہ خطبہ نمبر 150. اب یہاں اس آیت کو دیکھیے, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي, جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں, بڑی ہی قابل غور آیت ہے, پروردگار بندے بھی تیرے, پوچھیں کسی اور سے. اِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي, پھر فرماتا انی قریب, ان بندوں کو میری طرف سے کہو میں آپ کے بڑا قریب ہوں. ذرا دونوں لفظوں کو ملائیے, یہ پوچھ رہے ہیں تیرے بارے میں اور تو فرماتا ہے میں ان کے بڑے قریب ہوں. جب قریب جو ہے تو اس آیت کے پہلے حصے میں اپنے محبوب کو کیوں کہتا ہے کہ جب تو اس سے میرے بارے میں پوچھے, ادھر تو فرماتا ہے اتنے قریب ہیں. اب جب قرب جو ہے تو وہ پہچان لینا چاہیے ان کو جناب پیغمبر اکرم سے پوچھنے کے بجائے, جب تو جو اتنا قریب ہے اور خود اعلان کرتا اقرب من حبل الورید, میں شہرگ حیات سے بھی زیادہ قریب ہوں, تو یہ اپنے محبوب کو کیوں کہہ رہا ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب, جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے پوچھے تو ان کو کہو میں آپ کے قریب ہوں. یہ خود آیت یہ کہتی ہے کہ گویا قرب جتنا بھی اس کا ہے لیکن اس کی حقیقی پہچان یہی کرائیں گے, کبھی کلام سے کرائیں گے, کبھی اپنے کام سے کرائیں گے. صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد. اِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب, جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے پوچھیں تو ان کو بتلانا میں آپ کے بڑا قریب ہوں, اور فقط قریب نہیں ہوں, أَنِّي قَرِيب, اور اُجِيبُ دَعْوَتَ الدَّاعِ, جب بھی دعوت کرنے والا دعا مانگنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی دعوت کا, اس کی دعا کا جواب دیتا ہوں. اب یہاں خود بتلایا کہ میں جواب دیتا ہوں, ذرا اس جملے کو ذہن میں رکھیے, انی قریب اجیب دعوت الدعاء اذا دان, قید نہیں لگائی, کہا جب بھی کوئی جہاں بھی مجھے پکارتا ہے میں اس کی دعوت اور اس کی دعا کا جواب دیتا ہوں. پھر فوراً انداز الہی بدلا اور فرمایا میرا محبوب یہ تو میرے بارے میں ہے, میں ان کے کتنے قریب ہوں, میں ان کے لیے کیا کرتا ہوں, لیکن میرا محبوب ایک بات میری طرف سے ان کو اور بھی کہہ دے, فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, ان کو کہو کہ آپ بھی تو میری بات کا جواب دیا کرو اور میرے اوپر ایمان رکھا کرو, اگر آپ یہ دو کام کریں گے تو لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, شاید وہ اصلاح پا جائیں اور شاید وہ راہ حق کو درک کر لیں. صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد. بات سمجھا سکا میں کہ آپ دیکھیے رب نے کہا میں جواب دیتا ہوں, جب بھی آپ پکارتے ہو میں جواب دیتا ہوں, اور اس حد تک آپ مجھے مانو تو بھی جواب دیتا ہوں, نہ مانو تو بھی جواب دیتا ہوں, جانو تو بھی جواب دیتا ہوں, نہ جانو تو بھی جواب دیتا ہوں, لیکن نہ پھر ساتھ فرما دیا آپ بھی تو شرافت کا تقاضا پورا کیجئے, فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي, جب میں آپ کو پکاروں تو آپ بھی جواب دے دیا کرو. اب عزیزان اتنی ساری بحث کا کہ کربلا کا مقصد کیا تھا, کربلا کا مقصد لکا اللہ, سید سجاد کیا کرنا چاہتے ہیں, بتلانا چاہتے ہیں رب کون ہے. اب یہ ساری پہچان کا خلاصہ اگر ایک جملے میں کوئی پوچھے تو کیا کیا جائے,
یہ ساری معرفت ہو گئی اس گھرانے کو بھیجا جاؤ میری پہچان کرو کبھی جناب پیغمبر اکرم کو کہا کہ آپ میری طرف سے ان کو کہہ دیجئے میں کون ہوں کبھی فرمایا ہے ان کو کہہ دیجئے میں قریب ہوں یہ ساری آیات جو تلاوت ہو چکی ہیں اب وہ خود فرماتا ہے کہ میرے جواب دو میں آپ کو پکارتا ہوں فَلْيَسْتَجِيبُ لِي دونوں الفاظ جواب کے ہیں اب کبھی ہم نے اس کی پکار سنی ہے دیکھئے آل محمد اور الحمدللہ بھی مسلسل مجالس اور مجالس اس میں ذکر آل محمد ہوتا ہے آل محمد کا سب سے بڑا کام ایک جملے میں سب سے بڑا کام تعلیم توحید بندوں کو خدا کا بنانا اب کبھی کبھی تو ہمارا امتحان بھی ہو جائے ہم کہاں کھڑے ہیں یہاں فرماتے ہیں دیکھو میرے محبوب جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے پوچھے تو ان کو کہنا میں بڑا قریب ہوں کبھی ہم نے امتحان بھی کیا ہے کہ ہاں مارے وہ کتنا قریب ہے خود فرماتا ہے آپ اگر ارادہ بھی کرو تو میں آپ کے ارادوں سے بھی آگاہ ہوں اور انشاءاللہ کل سے عرض کروں گا خود فرماتا ہے آپ کو معلوم نہیں کہ آپ کی ضرورت کیا ہے تو میں اس کو بھی عطا کر کے آپ کی ضرورت کو پورا کرتا ہوں لیکن میں بھی تو چاہتا ہوں فَلْيَسْتَجِيبُ لِي میں بھی کچھ مانگوں تو میرا بھی جواب دیا کیجئے پروردگار تو نے کیا مانگا ہے تیری ضرورت کیا ہے کہ ضرورت میری نہیں ہے لیکن میں چاہتا ہوں میں نے تجھے خلق کیا ہے اور میں تجھے کامل دیکھوں میں جو کچھ چاہتا ہوں کبھی نبیوں کو بھیجتا ہوں وہ دھکے کھا کے تبلیغ کرتے ہیں قرآن بھیجتا ہوں اور اس کو بھی آپ پس پشت ڈالتے ہیں لیکن میں جو کچھ چاہتا ہوں آپ سے چاہتا ہوں اور آپ سے اس لیے چاہتا ہوں کہ میں نے آپ کو کامل بنایا ہے میں چاہتا یہ ہوں کہ آپ کامل بن کے رہیں اور کامل تب ہی بن کے رہیں گے جب میں جو چاہتا ہوں آپ اس کو پورا کرو فَلْيَسْتَجِيبُ لِي پہ جا کے غور کیجئے گا اب وہ اتنا قریب ہے کہ ہمارے دلوں کے رازوں کو بھی جانتا ہے اور بغیر مانگے بھی ہمیں دے دیتا ہے بلکہ میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ ہمیں اپنی ضرورت نہیں معلوم تھی ہماری پیدائش سے پہلے ہی اس نے ہمیں وہ ضرورتیں پوری کر کے دیں جو وہ جانتا تھا کہ اس کی ضرورت کیا ہے اور پھر ہمارے آنے کے بعد اس کائنات میں ہمیں اتنی چیزیں دیں کہ ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها اگر ہم ان کو گننا شروع کریں تو گن ہی نہیں سکتے بلکہ انیس مرحوم نے خوب فرمایا گلشن میں پھروں یا سیر صحرا دیکھوں گلشن میں پھروں یا سیر صحرا دیکھوں معدن کو یا دشت و دریا دیکھوں اور پھر فرماتے ہیں ہر طرف تیری قدرت کے ہیں لاکھوں جلوے حیران ہوں ان دو آنکھوں سے کیا کیا دیکھوں حیران ہوں ان دو آنکھوں سے کیا کیا دیکھوں اب اتنی چیزیں اس نے دی ہیں ہمیں لیکن وہ فرماتا ہے فَلْيَسْتَجِيبُ لِي میں اگر آپ کو پکارتا ہوں تو میرا جواب بھی تو دے دیجئے پروردگار تو نے کیا مانگا ہے کیا چاہا ہے تو نے ہمیں کیا حکم دیا ہے کہا میرے نبی کو دیکھو میرے بنائے ہوئے ائمہ کو دیکھو اور اس کتاب کو دیکھو جس کتاب کو میں نے آپ کے کمال تک پہنچنے کی ایک رسید اور ایک سلیبس بنا کے بھیجا ہے آئیے عزیزان اتنے مجالس گزارنے کے بعد اس گھرانے کے اتنے اخراجات کے بعد ہم دیکھتے ہیں ہم نے بھی اللہ کی کون سی بات سنی صلوات پڑھ لیجئے محمد والے کیا کبھی کوئی آواز ہمارے کانوں تک پہنچی ہے پروردگار کی اب یہیں سے دیکھ رہے ہیں ہم اس کے کتنے قریب ہیں ایک عارف باللہ کے متعلق نقل کرتے ہیں ان کے بیٹا نقل کرتا ہے جو آپ حضرات اکثر جو ہم نام جانتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ سارا کچھ عرفان اور یہ بلندیاں کس سے سیکھیں کہتے ہیں میں نے اپنے باپ کی ایک جملے سے سیکھیں میں نے اپنے باپ کو بے ہوش دیکھا غشی میں دیکھا اور کتنی دیر تک وہ غش میں رہے جب وہ غشی سے افاقہ ہوا میں نے ان سے پوچھا بابا کیا ہوا کہا قرآن پڑھ رہا تھا اور اس آیت پہ جب گزرا وَإِذَا سَعَلَكَ عِبَادِ أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب کہ میرے محبوب میرے بندوں کو کہہ دے کہ میں آپ کے بڑے قریب ہوں فَلْيَسْتَجِيبُ لِي وہ کہنے لگے میں سوچ رہا تھا کہ میں نے کبھی اس کی بات تو نہیں سنی میں اس سے کتنا دور ہو گیا ہوں
جب میں نے یہ تصور کیا کہ میں اس سے کتنا دور ہوں, اس لیے کہ کبھی میں نے اس کی کوئی بات نہیں سنی. اگر میں قریب ہوتا تو اس کی بات سنتا. میں نے کبھی اس سے بات اس کی نہیں سنی, جو یہ نشانی ہے کہ میں اس سے کتنا دور ہوں. اور جب میرے ذہن میں یہ تصور آیا کہ میں اس کریم سے دور ہوں تو اس چیز نے مجھے بے ہوش کر دیا. عزیزن, ہاں یہی دیکھنا ہے کہ آیا ہم اس کے قریب ہیں یا ہم اس کے دور ہیں, کبھی ہم اس کی بات سنتے ہیں یا نہیں سنتے. سید سجاد یہی تو کہہ رہے ہیں, آؤ میں آپ کو بتلاتا ہوں اور یہاں اس کریم اللہ کا تعارف کرا کے بتاتا ہوں. مشکل سے مشکل ماحول میں بھی نہ اس کو بھولنا اور نہ اس سے اپنے کانوں کو غافل رکھنا, اس لیے کہ ہر طرف آپ کو اس کے جلوے نظر آئیں گے. زنجان میں زنجیروں میں جکڑی ہوئی حالت میں بھی اس کے جلوے نظر آئیں گے, اس لیے کہ عزت اگر ہے تو ہماری ہے. اور بھرے دربار میں اگر ہمارے ایک قول سے پورا مجمع خاموش ہو جاتا ہے تو یہ عزت دینے والا وہ اللہ ہے جس کے قرب سے یہ عزتیں ملتی ہیں. تو رب کس لیے پکارتا ہے؟ رب اس لیے نہیں پکارتا کہ آپ جو ہیں وہ کوئی ایسا کام کرو جس میں اس کی الوہیت میں اضافہ ہو جائے. رب فرماتا ہے وہ کام کرو جس سے آپ کو کمال مل جائے. پروردگار کیا کریں, میں یہاں جو آج کی مجلس میں عرض کرنا چاہتا ہوں, اور پہلی مجلس میں میں نے عرض کیا تھا, ہم اپنے گھروں کے ماحول کو حسینی بنا لیں. عزیزان, ہماری امام بارگاہ بھی حسینی ہے اور آپ کی مسجد کا نام بھی مسجد حسین ہے. ساری چیزیں حسینی ہیں, ہم بھی حسینی ہیں. ہمارے گھروں کا ماحول بھی حسینی ہونا چاہیے. حسین کیسے ماحول چاہتے ہیں گھر کا؟ یا یوں کہوں, رب کی ایک پکار کو دیکھی, کم از کم قرآن مجید میں 7 دفعہ مختلف الفاظ میں اپنی توحید کے ساتھ اس کو بیان کر دیا ہے. لا تشرک باللہ, پھر وبالوالدین احسانا, تجھے اپنی توحید کے ساتھ والدین کے احسان کا ذکر کرنے کی ضرورت پروردگار کیا تھی؟ گویا یہی کہ ماحول اگر گھر کا حسینی ہوگا تو پھر بچے حسینی بنیں گے, اور پھر جب بچے حسینی بنیں گے, مجھے یہاں علامہ اقبال کا وہ شعر جناب سیدہ کی شان میں جو انہوں نے کہا, بطولی باش پنہاشو از ان زمان کے دردامن شبیری بگیری, یعنی خواتین کو مخاطب ہو کے کہتے ہیں اپنا ماحول اور اپنی صورتحال ایسی بناؤ کہ آپ اپنے دامن میں شبیر تربیت کر سکیں. اب وہ شبیر تربیت کرنے کے لیے ہمیں اس گھرانے کو دیکھنا ہوگا. اور یہاں 40 کے ایام ہیں. ایک واقعہ میں کئی دفعہ مختلف مجالس میں عرض کر چکا ہوں. حسین کیا چاہتے ہیں؟ حسینی گھرانہ کیسے ہو؟ ایک بزرگ عالم دین کہتے ہیں کہ میں بڑی تمنا سے کربلا پہنچا, اور کربلا کی زیارت کے لیے ایک مصور خانے میں گیا, غسل کیا, کچھ دیر کے لیے لیٹ گیا. میں نے خواب دیکھا کہ ایک جوان حرم جناب شہید کربلا پہ آ رہا ہے, اور دروازے پہ ہاتھ رکھ کے اس نے سلام کیا, السلام علیکم یا ابا عبداللہ. کہتے ہیں خواب میں میں نے سنا کہ اس کو جواب دیتے ہیں سید الشہداء, علیک السلام یا عبداللہ, اللہ کے بندے آپ پر بھی سلام ہو. وہ جاگ گئے, کہتے ہیں یہ کیسا ظاہر ہوگا, کتنا با کمال ظاہر ہوگا کہ حسین ان کے سلام کا جواب دے رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ میں بہرحال بیدار ہوا اور حرم گیا. جب صحن حرم میں داخل ہوا تو اچانک میری نگاہ اس جوان پر پڑی جس کو میں نے خواب میں دیکھا تھا. اب جب میں نے اس جوان کو دیکھا تو میری اشتیاق, میں کبھی کبھی کہا کرتا ہوں کہ اس شہید کربلا کی زیارت سے پہلے اس مومن کی زیارت یا اس زائر کی زیارت پہ زیادہ توجہ ہو گئی. میں نے کہا یہ اس نے کیا کیا ہے کہ یہ اس قابل ہوا کہ سلام جناب سید الشہداء کا مستحق قرار پایا. میں اس کو دیکھ رہا ہوں اور سمجھ یہ رہا ہوں کہ گویا میں دوبارہ خواب دیکھ رہا ہوں. وہ آگے آگے چل رہا ہے, میں اس کی طرف دیکھ رہا ہوں. وہ دروازہ حرم پہ گیا, اس نے دونوں ہاتھ چوکھٹ پہ رکھے اور کہا السلام علیک یا ابا عبداللہ. اب میں خواب میں نہیں بلکہ اب میں جاگے ہوئے بھی سلام کا جواب سن رہا تھا.
وہ زیارت کرتا رہا میں اس کی زیارت کرتا رہا اس نے زیارت کی اس نے نماز پڑھی اور وہ حرم سے باہر ہوا میں بھی اس کے پیچھے چل پڑا کوئی 3 میل دور کربلا سے وہ رہتا تھا وہ چلتا گیا میں اس کے پیچھے چلتا گیا جب وہ اپنے گھر پہنچا تو میں نے دروازے پہ دستک دی اس نے دروازہ کھولا اور میں نے اس کو کہا کہ میں آپ کے ہاں آ سکتا ہوں اس نے مجھے اندر بلایا اور جب اندر بلایا کھانے کا وقت ہوا اور یا وقت تھا اس نے کھانا مجھے پیش کیا میں نے کہا میں کھانا نہیں کھاؤں گا مگر ایک شرط کے ساتھ وہ مجھے بتلا یہ تو نے کیا کیا ہے کہ تجھے حسین سلام کا جواب دے رہے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مقام کیسے ملتا ہے خلاصہ کر رہا ہوں کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے بہت اصرار کیا تو آخر میں اس نے اپنا راز بتلایا اس کا راز یہ بتلایا کہ میرے ماں باپ دونوں معذور تھے اور ان معذور ماں باپ کے لیے میں خصوصی جو خدمت دیتا تھا کھانا کھلانا صفائی کرنا وہ اپنی جگہ پہ لیکن ہر شب جمعہ میں ان کو حرم جناب شہید کربلا کی زیارت کے لیے لے جاتا تھا اور ہر شب جمعہ اور ایک دفعہ اتفاق ایسا ہوا کہ شب جمعہ بھی تھی اور اربعین کی رات بھی تھی اب میں باری باری ماں باپ کو لے جاتا تھا اس دن باری میری ماں کی تھی جب میری ماں میرے باپ کی باری تھی میں نے تیار کر کے باپ کو زیارت کے لیے لے جانا چاہا معذور تھا میں نے اس کو کندھوں پہ اٹھایا 3 میل چلنے کے لیے جب میں نے اس کو کندھوں پہ اٹھا کے روانگی کا ارادہ کیا اور ماں کو خدا حافظ کیا تو میں نے دیکھا میری ماں کے آنکھوں میں آنسو ہیں میں نے کہا اماں کیا ہوا بیٹا آج شب جمعہ بھی ہے اور شب اربعین بھی ہے جی میرا بھی چاہتا ہے کہ میں بھی جاؤں باری تیرے بابا کی ہے خوش قسمت ہے تیرا بابا کہتا ہے کہ میں نے ایک لحظہ سوچا اور کہا اماں کیا بات ہے پھر ہم آپ کو بھی لے جائیں گے اب وہ کہتا ہے کہ میں کیا کرتا تھا آدھا میل باپ کو لے گیا وہاں باپ کو بٹھایا پھر دوڑ کے آیا ماں کو لے گیا ایسے 6-7 چکر جو بھی لگتے تھے میں نے اس رات شب اربعین شب جمعہ اس انداز سے اپنی ماں اور باپ دونوں کو وہاں پہنچایا اور پھر چونکہ ساری رات کا یہ سلسلہ تھا میں وہیں مسافر خانے میں کہیں رہ گیا ایک دن رہا دوسرے دن رہا یا حرم کے صحن میں کہیں رہ گیا وہیں میرا باپ جو ہے وہ فوت ہو گیا اور وہیں کربلا میں میں دفن کر کے ان کو واپس آ گیا اب ہر شب جمعہ کو جو ہے وہ ہم ماں کو اٹھائے کندھوں پہ اور لے جاتے تھے حرم جناب شہید کربلا پہ ایک مدت تک یہ سلسلہ چلتا رہا ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میں جو ماں کو حرم کے لیے لے گیا زیارت کی ماں نے ماں بیمار ہوئی وہ بھی دنیا سے چلی گئی میں ماں کو دفن کر کے اب جناب امام کے دربار میں گیا اور چوکھٹ پہ ہاتھ رکھ کے کہا یہ میرے ماں باپ تو تھے میں اس اعتبار سے بھی خدمت کر رہا تھا تیرے ظاہر بھی تھے میں زوار سمجھ کے بھی خدمت کر رہا تھا اور مجھ سے جہاں تک ہوتا رہا میں ان کو زواری کے لیے لے آیا لہذا اب میں دونوں کو آپ کے سپرد کر کے دفن کر کے واپس جا رہا ہوں اب اکیلا آتا رہوں گا السلام علیک یا ابا عبداللہ آخری سلام خدا حافظی ہو مولا اب کہتا ہے کہ میں نے جب یہ سلام کیا ان دو واسطوں کے وہ میرے ماں باپ تھے میں نے ان کی خدمت کی تیرے زائر تھے میں نے ان کی خدمت کی اب جو میں نے سلام کیا تو سلام کا جواب ملا وعلیک السلام یا عبداللہ اے اللہ کے بندے مجھ حسین کا بھی تجھ پر سلام ہو صلوات پڑھ لیجئے محمد وار ہم سمجھتے ہیں یعنی ان کے قریب ہونا کیا کیا کرنا پڑتا ہے گھر میں میں یہی عرض کر رہا ہوں گھر کو حسین ہی بنائیں اپنے ماں باپ کی خدمت اس انداز میں کریں کہ پھر حسین بھی سلام کا جواب دیں اب والدین کے حوالے سے کیا کیا عظمت اور کیا کیا کچھ چیزیں جناب امام سید سجاد سے بھی نقل ہیں میں گزارش کروں گا ایک چیز جو ہے وہ دیکھ لیجئے سید سجاد کی دعا نمبر 24 صحیفہ سجادیہ کی اور رسالت الحقوق میں حق نمبر 21 ماں کا حق ہے اور حق نمبر 22 باپ کا حق ہے اب وقت نہیں ہے کہ میں اس تفصیل میں جاؤں اب ذرا زحمت کیجئے گا اگر ان دو چیزوں کو دعا نمبر 24 والدین کے لیے دعا ہے حق نمبر 21 ماں کے لیے اور حق نمبر 22 باپ کے لیے یہی ہے اصل ہمارے ان مجالس و ان پروگراموں کا مقصد کہ ہم آل محمد سے خدا کو پہچانیں اور جب خدا کو پہچانیں تو پھر ان کے ذریعے
ذریعے سے خدا سے پوچھیں کہ آپ بتلائیے خدا ہم سے چاہتا کیا ہے. خدا کہتا ہے وبالوالدین احسانا, یہ خود اس احسان کو عملی طور پر بتلاتے ہیں کہ دیکھو اگر آپ یہ کام کرو گے تو آپ انسان ایک کامل بنو گے اور کمال آپ کا اتنا ہوگا. میں ابھی وقت نہیں ہے ورنہ عرض کرتا, یہ تو در جناب سید الشہداء پہ جا کے سلام کرتا ہے. ہماری نگاہوں میں اور واقعات میں ایسے بھی ہیں جو ہزاروں میل دور اپنے ماں باپ کی خدمت کر کے سلام کرتے ہیں تو حسین بھی جواب دیتے ہیں, حسین کی ماں بھی جواب دیتی ہیں. یہی ہے ماحول کو. اور پھر بھی اگر کوئی کمی رہ جائے سلام پیش کر لیا کیجئے پاک پیغمبر کو کہ آپ نے رب کا پتہ بتلایا, اور ہاں یا رسول اللہ ساری زندگی خرچ کی اس پتہ بتلانے پہ, اجر رسالت کے طور پر پھر رب نے آپ کو کہا میرا محبوب قیامت تک اس امت کے لیے آپ نے زحمت کی ہے, ان سے ایک اجر رسالت مانگ لو. اور وہ کیا ہے, قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربا. زمانے میں پتہ نہیں اس مودت کا معنی کیا کیا جاتا ہے, اس مودت کا معنی کیا کیا جائے. ہاں میں اتنا ہی کہوں, جب رسول کی آنکھ بند ہوئی تو مودت کا عملی ثبوت دیا گیا. کسی بیٹی کا باپ دنیا سے مر جائے کوچ کر جائے اور وہ بھی اکلوتی بیٹی ہو, ہاں دشمن بھی ہو, آ جاتے ہیں دروازے پہ, اب دشمنی تھی تو تیرے باپ سے تھی, ہم تجھے شریک غم بن کے پرسا دینے آئے ہیں. لیکن کس انداز میں آئے, جب تک نبی کی بیٹی زندہ رہی اتنا کہتی رہی یا ابتا صبت علیہ مصائب. یہ پہلا اجر تھا. اور دوسرا آج علی کو ملا 21 رمضان کو, داڑھی خون سے خضاب ہو گئی. یہ اجر ملتا رہا, کس حد تک ملتا رہا, حسن مجتبیٰ کی باری آئی. اب زہر کا تذکرہ ہو یا کفن کے بعد رنگ کفن کے بدلنے کا تذکرہ ہو, اب آگے باری آئی تو کس کی آئی, شہید کربلا کی باری آ گئی. شہید کربلا کے بیٹوں کو, بھتیجوں کو, بھانجوں کو, بھائیوں کو, سب کو کربلا میں ایک دن اجر رسالت مل گیا. اور آخر میں خود شہید کربلا بھی اس اجر رسالت کو پا کے کربلا کی خاک پہ سو گئے. میں اتنا عرض کرتا ہوں دنیا والوں, اب کافی ہو گیا تھا نا اجر رسالت, اب بس کر دیتے. لیکن عزیزو کیا ہوا, میں جب امام بارگاہ میں داخل ہوا تو محترم پڑھ رہے تھے وہی, آج آپ مسلسل کتنے دنوں سے حسین کی اس ننی بیٹی کا تذکرہ کر رہے ہیں جس کی عمر کل 3.5 سال تھی. ہاں مسلمانوں, اگر رسول کی بیٹی کو اجر رسالت نہیں دے سکے تھے تو آج رسول کی نواسیوں کو اور جناب سکینہ کو تو اجر رسالت دے دیا ہوتا. کیا مانگ رہی تھی, مانگ تو اتنا رہی تھی دنیا والو, دریا کے کنارے پہ میرا 6 ماہ کا بھائی پیاس مرنے کے قریب ہے, میں کوئی زیادہ پانی نہیں مانگتی, چند قطرے پلا لو میرا اصغر بچ جائے. ہاں عزیزو اجر رسالت مل گیا اور جناب اصغر پانی پی کے خاموشی سے سو گئے. مسلمانوں اب تو اجر رسالت مکمل ہو گیا تھا, نہیں اجر رسالت کی ادائیگی کے لیے جناب سکینہ کے ہاتھوں میں رسیاں پائیں ڈالی گئیں, جناب سکینہ کو بازاروں میں پھرایا گیا, زندان میں قبر بنائی گئی. لیکن ہائے بی بی تو کتنی مظلوم ہے, بابا کے سینے پہ سونے والی قبر میں بھی مطمئن و سکون سے نہیں. سید ابراہیم شخص ہے شام کے رہنے والے, وہ کہتے ہیں کہ میری 4 بیٹیاں تھیں, میری ایک رات ایک بیٹی روتے ہوئے
ہوئے میرے پاس آئی بابا میں نے عجیب سا خواب دیکھا ہے بیٹی رو نہیں کیا خواب دیکھا ہے کہا بابا یہ جو قبر ہے جناب سکینہ کی میں نے اس قبر والی کو روتے ہوئے دیکھا ہے اور کہتی تھی بی بی اپنے بابا کو کہو میں غریب ہوں میں مسافر ہوں میں یتیم ہوں میری قبر میں پانی مجھے تکلیف پہنچا رہا ہے ذرا بابا کو کہو اس قبر کو بدلا دے سید ابراہیم کہتے ہیں میں خواب سمجھ کے سو گیا دوسری جو رات ہوئی میری دوسری بیٹی نے وہی خواب دیکھا کہ 3.5 سال کی بچی میری بیٹی کو کہتی ہے بی بی اپنے بابا کو کہو میں سید زادی ہوں میں مسافرہ ہوں میں غریب ہوں میری قبر بدلا دو اب تیسری رات تیسری بیٹی نے خواب دیکھا سید ابراہیم تڑپ گئے اور کسی بزرگ سے جو پوچھا کہا ہاں خواب سچا ہے قبر کو تبدیل کر دو سید ابراہیم کہتے میں نے اپنی بیٹیوں کو لیا اور بیٹیوں کو لے کے میں نے جا کے قبر کھدوانا شروع کی جب میت کے قریب کھودنے والے پہنچے میں نے ان کو کہا یہ سید زادی ہے آپ یہاں سے دور چلے جاؤ میں بھی مرد ہوں میں نے اپنی بیٹیوں کو کہا اب چاروں مل کے اس کی قبر کو کھودو ہم دوسری قبر تیار کرتے ہیں اور اس قبر میں اس میت کو سلائیں گے سید ابراہیم کے تو میری بیٹیاں قبر کھود رہی تھیں قبر کھودتے کھودتے ایک وقت میری چاروں بیٹیوں نے رونا شروع کیا بیٹیوں نے آغوغا جو کیا میں قریب آیا کہا کیا ہو گیا کہا بابا یہ تو کہتی تھی میں غریب ہوں یہ تو کہتی تھی میں مسافر ہوں یہ تو کہتی تھی میں مظلومہ ہوں یہ تو کہتی تھی میں سید زادی ہوں مگر بابا اس نے یہ تو نہیں بتلایا کہ میں قیدی ہوں اس کے ہاتھوں میں ابھی تک رسیاں ہیں بابا بابا یہ تو نہیں کہا تھا کہ میرا جلا ہوا کرتا میرا کفن ہے بابا یہ کتنی مظلوم ہے کہ مرنے کے بعد بھی اس کے ہاتھوں میں رسیاں ہیں آزادہ رو دو شہید رسیوں کے ساتھ دفن ہوئے زنجیروں کے ساتھ قبر میں گئے ایک حسین کی 3.5 سال کی سکینہ ایک جناب امام رضا کا بابا ایک دمشق کے زندان میں قیدی ایک بغداد میں قیدی ہاں یہی کہوں گا بی بی زہرا تیری اولاد کو موت کے بعد بھی اجر رسالت مل رہا ہے رسیوں میں زنجیر پہنے قبروں میں سوئے ہوئے ہیں علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون ماتم حسین ماتم